الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور ساتھیو، اللہ تعالی نے اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہمیں مسلمان بنایا ہے. اللہ تعالی نے اپنے پر اور اپنے پیغمبروں پر ایمان کی ہمیں توفیق نصیب فرمائی ہے. اس دنیا میں انسان جو زندگی گزار رہے ہیں، ان میں سے کچھ وہ ہیں جن کا اللہ پر ایمان ہے اور اللہ کے پیغمبروں پر ایمان ہے، اور کچھ وہ ہیں کہ جن کا ایمان اللہ کے پیغمبروں پر نہیں ہے اور اللہ تعالی کا جو تعارف ان کو ہونا چاہیے وہ ان کو حاصل نہیں ہوا، اور اپنے طور پر انہوں نے مختلف راستے اختیار کر رکھے ہیں جو راہ ہدایت سے مختلف ہیں. اسی کو اللہ تعالی نے فرمایا، هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن. اللہ نے تم کو پیدا کیا اور تم میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جو کافر ہیں اور کچھ وہ ہیں جو مؤمن ہیں. کافر معنی نہ ماننے والا، مومن ماننے والا. کافر کا لفظ کوئی گالی نہیں ہے، جیسے ہمارے اس ملک میں بھی غلط فہمی پھیلائی جاتی رہتی ہے اور یوں باور کرایا جاتا ہے عام بھولے بھالے لوگوں کو کہ مسلمان اپنے سوا باقی سب کو گویا گالی دیتے ہیں اور کافر کہتے ہیں. تو کافر کے معنی نہ ماننے والے کے ہیں، مومن کے معنی ماننے والے کے ہیں. جو پیغمبروں کو مانتا ہے، ان کی پیغمبری کو تسلیم کرتا ہے، ان کو صرف اچھا آدمی نہیں بلکہ خدا کا پیغمبر مانتا ہے، سچا پیغمبر مانتا ہے، اور پھر ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہے، وہ مومن ہے. اور جسے اس پر اطمینان نہیں ہوا اور اس نے اس کو تسلیم نہیں کیا، وہ کافر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو جو نعمت دی ہے، بہت بڑی نعمت، وہ ایمان کی، اسلام کی، اللہ کے پیغمبروں پر ایمان کی، اللہ پر ایمان کی نعمت عطا فرمائی. اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر اس طرح زندگی گزاریں، دنیا کو استعمال کریں مگر اپنے خالق سے، مالک سے غافل نہ ہوں، اور اللہ تعالی کی طرف رجوع اختیار کریں، اللہ کی طرف متوجہ رہیں. اسی کے لیے ذکر کا حکم دیا گیا، نماز اسی کے لیے رکھی گئی، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دیا گیا. اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، نماز کے متعلق فرمایا گیا، اقیم الصلاۃ لذکری. انسان کی سعادت، اس کی نیک بختی،
اس کی خوش نصیبی اس بات میں ہے کہ وہ اس دنیا کے اندر جو دار الاسباب ہے، یہاں سارے کام اسباب کے ساتھ ہوتے ہیں، انسان کی انفرادی ضرورتیں بھی اسباب سے جڑی ہوئی ہیں، اجتماعی ضرورتیں بھی اسباب سے جڑی ہوئی ہیں، بغیر اسباب کو اختیار کیے ہوئے انسان کے کام نہیں بنتے، اسباب اختیار کرنا پڑتا ہے۔ لیکن خوش نصیب اور سعادت مند وہ ہے جو ان اسباب کو اختیار کرتے ہوئے مسبب الاسباب سے اپنا تعلق رکھے، اور جیسے فرمایا گیا دست بکار و دل بیار، فارسی کا لفظ ہے، جملہ ہے کہ ہاتھ کام میں ہے اور دل دوست کے ساتھ مشغول ہے۔ دست بکار و دل بیار، ہاتھ کام میں رہے اور دل دوست کی طرف متوجہ رہے، یعنی اللہ تعالی کی طرف۔ اسی وجہ سے فرمایا بازار میں جاؤ تو اللہ کو یاد کرو، اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون۔ جنگ کی حالت پیش آئے تو اس وقت بھی فرمایا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون۔ ایسے ہی ہر خوشی میں، مصیبت میں، تکلیف میں اللہ کو یاد کرنے کا حکم دیا گیا۔ اچھی حالت پیش آئے الحمدللہ، الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات۔ ناموافق حالت پیش آئے تو بھی کہو الحمدللہ علی کل حال، ہر حال میں اللہ کے لیے حمد ہے، سوتے وقت، جاگتے وقت، کھاتے وقت، ہر موڑ پر اللہ کو یاد کرنے کا حکم دیا گیا، کیونکہ انسان کی کامیابی، خوش نصیبی اسی میں ہے۔ انسان کا جو چین و سکون ہے وہ اسی سے جڑا ہوا ہے، اور دنیا میں ہر انسان چاہتا ہے کہ میں چین و سکون کے ساتھ رہوں، تو فرمایا یہ چین و سکون کس سے ملتا ہے؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ خوب اچھی طرح سن لو کہ اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوا کرتا ہے۔ انسان کا اپنا وجود بھی مجموعہ ہے جسم اور روح کا، اور ان دونوں کے تعلق سے ہی انسان کی زندگی ہے۔ انسان زندہ اس وقت تک ہے جب تک کہ جسم اور روح کا یہ رشتہ باقی ہے۔ جیسے ہی جسم کا اور روح کا یہ رشتہ ختم ہوتا ہے تو کہہ دیا جاتا ہے کہ انسان مر گیا ہے، زندگی ختم ہو گئی ہے، حالانکہ اس کا جسم موجود ہوتا ہے۔ معلوم ہوا کہ انسان جسم کا نام نہیں ہے، جسم اور روح دونوں کے مجموعے کا نام ہے۔ جان نکل جاتی ہے تو انسان چاہے کتنا ہی جوان ہو، کوئی تو ایسا مرا کہ بڑھاپے کی حالت میں مرا، ہڈی چمڑی کے علاوہ اس کے بدن پہ کچھ نہیں رہا، اس کے اعضاء سارے جواب دے چکے تھے، لیکن کوئی اس حال میں بھی مرتا ہے کہ جوان ہوتا ہے، صحت مند ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، اس کی جوانی، اس کی صحت، اس کا فٹنس، اس کی طاقت قوت لوگوں کے لیے قابل رشک ہوتی ہے، اور ایسا انسان اچانک مر جاتا ہے اور اچانک معلوم ہوتا ہے کہ اس کا جسم اور جان کا رشتہ، کنکشن، رابطہ منقطع ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے۔ تو انسان موجود ہے، صحت مند ہے، توانا ہے، جسمانی اعتبار سے اس کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، مگر اس کے باوجود ڈکلیئر کر دیتے ہیں ڈاکٹر، سارے لوگ مان لیتے ہیں، مر گیا ہے بھائی، ختم ہو گیا انسان۔ کہاں ختم ہوا بھائی؟ یہ تو پورا جسم موجود ہے، کوئی چیز ختم نہیں ہوئی ہے اس میں سے، کوئی ہاتھ ختم نہیں ہوا ہے، کوئی انگلی بھی ختم نہیں ہوئی ہے، ساری چیزیں نہیں صاحب، انسان ختم ہو گیا۔ اچھا کیوں ختم ہو گیا بھائی؟
کچھ کم نہیں ہوا اس میں سے، نہ کوئی ٹکر ہوئی، نہ حادثہ ہوا، نہ کوئی ہاتھ کٹا، نہ کوئی انگلی کٹی، کچھ بھی نہیں ہوا، مگر انسان نہیں ہے، ختم ہے، ختم ہو گیا، مر گیا. کیوں؟ جان نکل گئی. تو معلوم ہوا کہ انسان مجموعے کا نام ہے، جسم اور جان. تو جیسے جسم کے لیے سکون کے سامان ہیں، ایسے ہی روح کے لیے بھی کچھ سکون کے سامان ہیں. تو جسم کا جو سکون ہے وہ کھانے پینے کی چیزوں میں ہے، راحت و آرام کے اسباب میں ہے، وہ نرم گدا ہو، مزیدار کھانا ہو، ایئر کنڈیشنڈ ہو، سردی میں ہیٹر ہو، آدمی کے جسم کو راحت ہے، سکون ہے. لیکن کیا جسم کا یہ سکون گارنٹی دے سکتا ہے دل کے سکون کی؟ تو ایسا نہیں. بلکہ اکثر اوقات جب انسان غفلت والی زندگی گزارتا ہے تو الٹا معاملہ ہوتا ہے. بہت سے ایسے لوگ جن کو جسم کا سکون زیادہ حاصل نہیں ہے، ان کو دل کا سکون زیادہ حاصل ہے. اور بہت سے مال والے، اسباب والے ایسے ہیں کہ ان کے لیے جسم کے سکون کے بہت اسباب ہیں مگر دل کے سکون سے محروم ہیں. اور بڑی تعداد ہے اس وقت دنیا میں جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، ان کا تو حال ہی ہے. جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں مگر کمزور ایمان ہے، اللہ کے ذکر کی طرف متوجہ نہیں ہے، اللہ کی یاد کی طرف متوجہ نہیں ہے، نماز کا اہتمام نہیں ہے، اللہ کی یاد سے دور ہیں، ان کا بھی حال ہے ایسے ہی. تو ان کا ظاہر بڑا اچھا ہے مگر اندر سے چین اور سکون نہیں ہے. تو ایسی تعداد تو کم نہیں ہے دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، ساری بے سکون زندگی ہے. تو یہ اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد ایسی چیز ہے کہ اسی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. تو انسان کی اس دنیا کی زندگی میں سعادت، خوش نصیبی، کامیابی، ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں کامیاب زندگی گزاروں، چین و سکون حاصل ہو جائے. تو چین و سکون، کامیاب زندگی اس وقت ملے گی جبکہ جسم کے ساتھ ساتھ روح کی بھی فکر کی جائے، اللہ کا ذکر ہو، اللہ کی یاد ہو، دست بکار و دل بیار والی کیفیت ہو. اور ہمیشہ ایک جیسی کیفیت انسان کی نہیں ہوتی، تو اس لیے اللہ تعالی نے عبادتیں مقرر فرما دی ہیں انسان کے ہی فائدے کے لیے. باقی انسان آ کے نماز پڑھے، سجدہ کرے، تو اللہ تعالی کی عظمت میں اس سے کوئی اضافہ نہیں ہوتا ہے. اب یہ دنیا کے لیڈر ہیں چھوٹے چھوٹے، جو ان کے گھر پہ زیادہ پبلک لگے تو ان کی قیمت بڑھ جاتی ہے، ان کو زیادہ ووٹ دیں لوگ تو قیمت بڑھ جاتی ہے، ان کے جلسے میں زیادہ مجمع آئے تو قیمت بڑھ جاتی ہے ان کی، اور لوگ پوچھنا چھوڑ دیں تو ان کی وقت گھٹ جاتی ہے. مگر اللہ تعالیٰ بے نیاز ہیں، غنی ہیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. تو سارے انسان جو کچھ عبادت کرتے ہیں اپنے فائدے کے لیے کرتے ہیں. اگر انسان اللہ کی طرف رجوع اختیار کرتا ہے، نماز کے لیے حاضر ہوتا ہے، تو وہ اپنے نفع کے لیے حاضر ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بندے کے نفع کے لیے اللہ نے یہ عبادتیں مقرر فرما دی ہیں. اقیم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے، میری یاد کے لیے. اس ذکر و یاد سے کیا ہوگا؟ دلوں کو اطمینان نصیب ہوگا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. اے ایمان والو، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. وسبحوه بکرۃ واصیلا، اور اس کی تسبیح اور پاکی بیان کرو صبح اور شام. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور وكان بالمؤمنين رحيما. اللہ تعالیٰ تم پر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے، اس کے فرشتے تمہارے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں،
تاکہ اللہ تعالیٰ تم کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لائے، اور وہ ایمان والوں پر بہت رحم فرمانے والا بڑا مہربان۔ اللہ کا ذکر کثرت سے کریں گے، اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی، انسان اندھیروں سے نکلے گا، روشنی کی طرف آئے گا۔ آج فتنوں کی جو کثرت ہے، اور ان فتنوں کے لیے زمین ہموار مل رہی ہے، اس کی وجوہات میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ انسان ذکر سے غافل ہے۔ کیونکہ حدیث میں بھی ہے، بتایا گیا ہے کہ انسان جب اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور ذاکر ہوتا ہے تو شیطان وسوسہ نہیں ڈال سکتا، وہ اپنا ڈنک لیے بیٹھا رہتا ہے مگر ڈنک لگا نہیں سکتا۔ جب انسان غافل ہوتا ہے تو وہ ڈنک لگاتا ہے، یہ فرمایا گیا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ خالی ایک چھوٹے وسوسے کی بات نہیں ہے نا، جب چھوٹے وسوسے میں یہ بات ہے تو بڑے بڑے وسوسے جو ایمان کے لیے خطرہ بن جاتے ہیں، اور وسوسوں سے آگے بڑھ کر برے عقیدے انسان کے اندر آ جاتے ہیں، گمراہی آ جاتی ہے، فکر خراب ہو جاتی ہے، عقیدہ خراب ہو جاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ بھی اس وجہ سے ہوتا ہے کہ انسان اللہ کی طرف متوجہ نہیں۔ اسی لیے بزرگوں کا کہنا ہے کہ جو شخص پابندی سے قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہو، اگرچہ کہ معنی مطلب نہ سمجھتا ہو، لیکن اللہ کا کلام پڑھتا ہو، تو وہ بھی فتنوں سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ۔ سمجھنا اہمیت رکھتا ہے، اس سے انکار نہیں ہے، مگر یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اس کی تاثیر ایسی ہے کہ جو شخص قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کرتا ہو، چاہے اس کو اس کے معنی مطلب معلوم نہ ہو، اللہ کا کلام پڑھتا ہو، تلاوت کرتا ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کو فتنوں سے محفوظ رکھتے ہیں، فتنوں سے اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ اب آج ہم دیکھ رہے ہیں فتنے بہت کثرت سے پھیل رہے ہیں، ایسے ایسے غلط عقیدوں کو لوگ اختیار کر رہے ہیں کہ حیرت ہوتی ہے بعض چیزوں سے۔ جیسے وہ ایک شکیل بن حنیف نام کا ایک شخص پیدا ہو گیا، اپنے کو مہدی کہتا ہے، مسیح کہتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا کہتا ہے، اور لوگوں نے اسے مان لیا، حالانکہ بالکل موٹی موٹی حدیثیں اور موٹی موٹی دین کی باتیں بھی اگر کسی کو معلوم ہو جائیں تو ایسے کسی جھوٹے کی طرف توجہ بھی نہ کرے انسان، مگر حیرت ہوتی ہے، سمجھ بھی نہیں آتا کہ بھئی لوگ کیسے اسی بات کو قبول کر لیتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ دل میں کچھ خرابی پیدا ہو گئی ہے، گندگی کو، فتنوں کو قبول کرنے کی صلاحیت زیادہ پیدا ہو گئی ہے۔ عظمت کے ساتھ تلاوت، یہ بہت ہی نفع کی چیز ہے، کلام پاک کی عظمت ہو کم ہو گئی ہے آج دلوں سے عظمت۔ پہلے لوگ پڑھتے تھے عظمت سے پڑھتے تھے، اب تو مسجد میں بھی جتنے پارے قرآن شریف رکھے ہوئے ہوتے ہیں 1% بھی نہیں پڑھے جاتے، تلاوت ہی نہیں، نہ مسجدوں میں تلاوت رہی، نہ گھروں میں تلاوت رہی، رکھے ہوئے ہیں قرآن پاک جو کہ تو ختم۔ حدیث میں فرمایا گیا تھا کہ ایسا زمانہ آئے گا کہ اسلام کا بس نام باقی رہے گا اور قرآن کی بس تحریر باقی رہے گی، تو بس تحریر میں ہے، تلاوت میں ہی نہیں ہے، عمل میں تو اور آگے کی بات ہے۔ تو تحریر رکھی ہوئی ہے، عظمت کے ساتھ تلاوت نہیں ہے، مگر پہلے، آج سے 50-60-70 سال پہلے چلے جاؤ آپ، تو پہلے لوگ چاہے کم پڑھے لکھے ہوتے تھے، کچھ نہیں آتا تھا، تجوید اس درجے کی نہیں آتی تھی، معلومات اتنی نہیں تھی، مگر قرآن کی عظمت تھی دل میں، اور اس عظمت کی وجہ سے قرآن پڑھتے تھے وہ۔ ایسے ہی علماء نے فرمایا کہ اس زمانے میں فتنوں کی کثرت کی ایک وجہ حرام مال کی کثرت ہے، مال حرام کی کثرت، حلال حرام کی پرواہ نہیں ہے لوگوں کو۔ اور حدیث میں فرمایا گیا کہ لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ لا یبالی المرء ما اخذ منه امن الحلال ام من الحرام، کہ آدمی پرواہ نہیں کرے گا کہ کس چیز سے مال حاصل کر رہا ہے، حلال سے کر رہا ہے یا حرام سے کر رہا ہے۔
تو مال حرام کی کثرت ہے، جس کی وجہ سے دلوں کی زمین فتنوں کے لیے ہموار ہو گئی ہے. تو اللہ کی یاد اور تلاوت قرآن بھی اس کا ایک عظیم فرد ہے، تلاوت بھی ذکر کا ایک حصہ ہے، ایک عظیم حصہ ہے اس کا. تو ذکر ہے، تلاوت ہے. حدیث میں فرمایا گا ان القلوب تصدع کما یصدع الحدید، دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے. پوچھا گیا کہ لوہے کا زنگ تو کیمیکل سے دور کیا جا سکتا ہے، دلوں کا زنگ کیسے دور کیا جائے؟ وما جلاؤها یا رسول اللہ، قال کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن، فرمایا موت کو کثرت سے یاد کرنا اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا، یہ ایسی چیز ہے کہ دلوں کا زنگ اس سے دور ہوتا ہے. تو دل زنگ آلود ہو گئے. تو مومن کی شان یہ ہے، مسلمان اللہ کی طرف رجوع اختیار کرے. مختلف موقعوں پر گزشتہ گفتگو میں بھی یہ بات عرض کی گئی کہ جو کوشش، محنت، تدبیریں ہیں وہ کرنا ضروری ہے، لیکن دوسروں میں اور مسلمان میں سب سے بڑا بنیادی فرق یہی ہے کہ مادی اسباب کی محنتیں دنیا کے سارے لوگ کرتے ہیں، لیکن مومن، اللہ پر ایمان رکھنے والا مادی اسباب کی محنتوں کے ساتھ ساتھ اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوتا. گویا وہ مادی اسباب کے اس نظام سے فائدہ اٹھانے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا جو غیبی نظام ہے، اس غیبی نظام سے اس کا رابطہ، کنکشن اور تعلق ہوتا ہے. اور جب دونوں نظام اس کے حق میں جمع ہو جائیں تو پھر کامیابی اسی کی ہوتی ہے. اور یہ بات، اسی قسم کا مضمون میں نے حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب میں بھی پڑھا، معرکہ ایمان و مادیت، جس میں سورہ کہف کے تناظر میں اس کی تفسیر کے ضمن میں حضرت نے بیان کیا کہ دجالی فتنہ مادہ پرستی کا فتنہ ہوگا، اور اس دجالی فتنے کا مقابلہ وہی کر سکیں گے جن کے اندر روحانیت ہوگی، جن کا روحانی نظام سے تعلق ہوگا، لیکن ساتھ ہی اسباب بھی ان کے پاس ہوں گے، اس کی بھی محنت کریں گے. اور حضرت نے یہ فرمایا، جب یہ دونوں چیزیں جمع ہوں گی، مادی اسباب کی بھی محنت ہوگی اور اللہ تعالی کے جو غیبی نظام ہے اس سے بھی ہمارا کنکشن، رابطہ ہوگا، اور ہمارے اندر روحانیت بھی ہوگی، جو ایک مومن کا لازمہ ہے، مومن کی خصوصیت ہے. دوسرے لوگ سارے ہم سے زیادہ اسباب رکھتے ہیں، ہم سے زیادہ محنت کر سکتے ہیں، لیکن ان کی محنت صرف مادیت کی محنت ہوگی، اور مومن کی جو کچھ کوشش محنت ہوگی وہ مادی اور روحانی دونوں محنتوں کو جمع کرنے والی ہو. اور جب یہ دونوں چیزیں جمع ہو جاتی ہیں تو پھر نتیجہ والعاقبۃ للمتقین کے مصداق، صرف متقیوں ہی کے لیے انجام بہترین انجام ہوتا ہے، نتیجہ انہی کے حق میں ہوتا ہے. لیکن افسوس کہ اب ہماری زندگیوں میں بہت ہی غفلت تاری ہے اور ذکر نہیں ہے، ذکر کی کیفیت نہیں ہے، نمازوں کے اندر جان نہیں ہے، اور دل نہیں لگ رہا ہے، تلاوت میں نہیں لگ رہا ہے، نماز میں نہیں لگ رہا ہے، قرآن کے پڑھنے میں دل نہیں لگ رہا ہے. کیوں نہیں لگ رہا؟ اس لیے کہ دل بگڑ گئے ہیں، اس میں دل نہیں لگتا ہے. ساری چیزوں میں بڑا وقت گزر جاتا ہے مگر اس کے اندر دل ہی نہیں لگتا ہمارا. اللہ سے رجوع، اللہ سے رابطہ، کنکشن، اللہ تعالی کے ساتھ مناجات، سرگوشی، اللہ سے ہم کلام ہونا تلاوت کے ذریعے، مناجات کرنا دعاؤں کے ذریعے سے، اللہ کی یاد سے ہم مانوس ہونا، یہ بڑی نعمت ہے، بڑی دولت ہے. اور یہ ہمارے بڑوں کے پاس تھی، اولیاء اللہ کے پاس تھی، بزرگان دین کے پاس تھی، صحابہ کے پاس تھی، سلف صالحین کے پاس تھی، اور یہ دونوں چیزیں ان کے پاس تھیں، تو اس لیے کامیابی ان کے قدم چومتی تھی. اب ہماری اپنی انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی زندگی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ کامیاب ہوں، تو کامیابی کے لیے مادی اسباب کی محنتوں کے ساتھ، کیونکہ اللہ نے ہم کو دار الاسباب میں رکھا ہے، ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے کہ ہم روحانی محنت کریں، اللہ سے اپنا تعلق اور رابطہ مضبوط کریں.